बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपनी नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। सदीक जान साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की गेम ओवर हो चुकी है। पिछले 24 घंटों में इमरान ख़ान कितना गेम के अंदर वापस आए हैं। सदीक जान साहब, सबसे पहले तो ये बताएँ, एक तासुर है कि हुकूमत फ़ारग हो चुकी है, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान फ़ारग हो चुके हैं, क्या ऐसा ही है? देखें, जब तक वो वज़ीर आज़म के तौर पर मौजूद हैं, उनके पास बहुत अभी आइनी और कानूनी ऑप्शंस मौजूद हैं, बहुत कुछ उनके हाथ में है। देखें, आप क्योंकि रेगुलर हम प्रोग्राम भी कर रहे हैं और आप हमारे प्रोग्राम के प्रोड्यूसर भी हैं और आप वहाँ पे भी देखते हैं कि हम क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, वीडियोज़ भी आप देखते हैं, रोज़ाना मुलाकात भी होती है, आधा दिन हम इकट्ठे होते हैं। मैं शुरू से एक बात कह रहा हूँ कि जितना आसान बना दिया गया है ना कि इमरान ख़ान बस ऐसे जैसे को 20वें 21वें 22वें ग्रेड का कोई अफसर है, बिल्कुल ठीक है, कि उसको आप घर भेज देंगे, ऐसा नहीं है। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है और एक तो होता है वज़ीर आज़म के तौर पे उसके पास इख्तियारात, दूसरी तरफ है भी फिर वो इमरान खान ना जो कि अनप्रेडिक्टेबल है, जो कि सख्त से सख्त फैसले ले सकता है, जो कि सख्त से सख्त इक़दाम कर सकता है। तो इसलिए उसके पास अब देखें, और सबसे बड़ा मसला क्या है, पिछले जो वज़ीर आज़म है ना, वो क्योंकि अपनी टीम से मशवरा करते थे, अपने लोगों से मशवरा करते थे, बड़े फैसलों से पहले तो चीज़ें बाहर आ जाती थी। बिल्कुल ठीक है। इमरान खान साहब का मसला है कि उन्होंने इस मौके के ऊपर जो फैसले किए हुए वो सिर्फ उनके दिमाग में, कुछ चीज़ें बाहर तब आती हैं जब वो किसी को बुला के उसके ऊपर लीगल सिचुएशन या वो चीज़ें पता करने लगते हैं, तो फिर थोड़ा सा वो खबर बाहर आती है कि अच्छा इसका मतलब है ये सोच रहे हैं। अगर मिसाल के तौर पे एक मीटिंग चल रही है और किसी से उन्होंने एक बुक मंगवाई है कि फ़लाना एक कवानीन जिसमें है वो लेके आए, तो वो ज़ाहिर है हिंट मिल जाता है कि अच्छा इसका मतलब है इस नहज के ऊपर ये सोच रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब, मैं आपको ये बता दूँ कि एक अपोजिशन लीडर ने जो बहुत इस वक्त सारे गेम में है, उनसे किसी ने पूछा कि क्या सूरत हाल है। उन्होंने कहा है कि 99.99% इमरान खान की गेम ख़त्म हो चुकी है, लेकिन जो उसके पास 0.1% बचा ना, उसको हल्का मत लें। जब तक ये 100 को हम टच नहीं कर लेते, 100% इमरान खान को घर भेज नहीं देते, तब तक हमें कल शाम तक की अगर बात करें तो कल शाम तक तासुर ये था कि शायद इमरान खान फ़ारग हो चुके हैं। फिर वज़ीर आज़म की अहम मुलाकातें भी हुई। फिर आज सारे दिन हमने देखा उन्होंने आज रावलपिंडी रिंग रोड का मंसूबे का इफ्तिताह किया, तो वो काफ़ी वो कॉन्फिडेंट भी थे और बड़े धीमे लहजे में थे। फिर अपोजिशन जमातों की फ्रस्ट्रेशन हमने देखी है। तो क्या तब्दीली क्या लग रही है आपको? कुछ जो परेशानी है अपोजिशन के कैंप्स में वो क्यों है? देखें, बात यह है कि कल की मुलाकात के बहुत चर्चे हैं शहर इक़्तिदार में, पूरे पाकिस्तान के सियासी उसमें, लेकिन मैं क्योंकि मेरे पास उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है। बिल्कुल ठीक है। बहुत से हमारे दोस्त ऐसे रिपोर्ट करते हैं जैसे वो उस मुलाकात के अंदर मौजूद थे, टेबल के नीचे मौजूद थे, तो मेरे पास तो ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन है बिल्कुल नहीं। ठीक है। दूसरा, मैं ये भी नहीं कह सकता कि सिर्फ इस मुलाकात के हो जाने पर जो है कोई प्रेडिक्शंस ये करने लग जाएँ कि ये होने वाला है और वो होने वाला है, क्योंकि मैं आपको बताऊँ कि ये हुकूमती लोगों ने असल में हुकूमत के अंदर ना एक रेस लगी हुई है कि कौन पहले ख़बर को ब्रेक करता है। और हमारे यहाँ मसला ये है कि जब कोई आम मुलाकात हुई है तो फ़ौरन कुछ हुकूमती लोगों ने ट्वीटें मार दी, खुशखबरी आने वाली है, ये होने वाला है, वो होने वाला है। तो ये नहीं करना चाहिए। नहीं, ये कोई मैच्योरिटी नहीं है। आपको सिर्फ अपनी खबरें चलवाने, गैर संजीदगी तो हम देखते हैं अक्सर देखने को मिलती है। ये गैर मुंतखब अफराद का यही मसला है। देखें, बात यह है कि मैं ना बड़ी ग्राउंड रियलिटीज़ के मुताबिक चलता हूँ, और मैं जब तक इत्तेहादियों ने कोई ऐसा तासुर नहीं दिया था कि वो अलग हो रहे हैं, तब तक मैं कह रहा था कि 100% इमरान खान कहीं नहीं जा रहे। बिल्कुल ठीक है। फिर मैंने ये भी कहा कि अगर काफिल चली जाती है तब भी इमरान खान 70-30 हो जाएगा। जब मैंने कहा कि अगर MKM और काफिल दोनों चले जाते हैं तो भी इमरान खान 50-50 पे हो जाएगा ना, फिर एक गेम बनेगी। अब मेरे पास इंफॉर्मेशन ये है कि जो इत्तेहादी हैं तीनों, ये यानी 2-3 दिन पहले तक वो ये तय कर चुके हैं कि वो अपोजिशन के साथ जा रहे हैं, और उन्होंने खुद तय नहीं किया। अच्छा, उनसे तय करवाया गया है, किसी के हुक्म पे ये हुआ है सारा कुछ ना, क्योंकि देखें आपकी अकल नहीं मानती ना कि कैसे ये एक दूसरे के साथ बैठ सकते हैं। जितने सख्त इन्होंने बयानात दिए सारी जमातों ने, और सारे लिबरल भी और मजहबी भी और सारे वो जिनका भानमती का कुंबा, सारे इकट्ठे बैठ गए, तो कोई तो था जो बिठाने वाला था। ठीक है। तो अब मेरी इस वक्त तक की इन्फॉर्मेशन है, जब मैं 20 मार्च का आगाज़ हो चुका है, मैं आपके साथ जो वीडियो कर रहा हूँ इस वक्त तक, यानी 20 मार्च को तकरीबन ये कुछ 12:30-1 बजे का टाइम है, इस वक्त तक मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि उनको जहाँ से कहा गया था कि आप इकट्ठे हो जाएं और इमरान खान की हुकूमत को गिराना है, वहाँ से उनको ये नहीं कहा गया कि हमने प्लान चेंज कर लिया और अब हम इमरान खान की हुकूमत नहीं गिरा रहे और ये सारे। तो अगर ये डिले है इसमें, तो ये क्या आया कि ये जो OIC का इजलास होने जा रहा है, फिर 23 मार्च की परेड है, तो क्या ये मामला भी हो सकते हैं? यानी जो PTI, खासतौर पे PTI के कैंप्स की अगर बात करें, अगर हम सोशल मीडिया के ऊपर मॉनिटर करें, तो लोग आज तासुर ये दे रहे हैं कि बस सब ठीक हो गया है और गेम जो है वो खान साहब के हाथ में आ गई। नहीं, मैं इस इत्तेफाक नहीं करता। मैं इसलिए इत्तेफाक नहीं करता, देखें, मैं ये बात तो मैं
اس بات پہ میں قائل ہوں کہ عمران خان کو نکالنا آسان نہیں ہے. اس کے پاس بہت آئینی اور قانونی آپشن ہے جب تک وہ پرائم منسٹر ہے. لیکن نمبر گیم کی اگر آپ بات کریں, نمبر گیم عمران خان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے نا. یا تو یہ لوگ واپس آ جائیں جو چھوڑ کے گئے ہیں, ٹھیک ہے, یہ واپس نہیں آتے تو اتحادی چلیں آ جائیں. آج وزیر اعظم نے بولا بھی ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے وہ ہم دے سکتے ہیں اپنے لوگوں کو. ہاں, انہوں نے اشارہ دیا. اچھا, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اتحادی جب آ جائیں گے تو یہ لوگ پھر بھاگے بھاگے واپس آنے کی کوشش کریں گے نا. اتحادی جب تک نہیں آتے تب تک تو گیم عمران خان کے ہاتھ میں نہیں ہے. گو کہ اتحادی ابھی تک اتحادی اس لیے ہیں کہ وزارتیں ان کے پاس موجود ہیں. وزارت کسی نے نہیں چھوڑی, سرکاری گاڑی نہیں چھوڑی, بنگلے نہیں چھوڑے, بالکل ایسے ٹھیک ہے, دفتر نہیں چھوڑے, مراد جن کو مل رہی ہیں نہیں چھوڑی. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت تک میں سمجھتا ہوں کہ نمبر گیم عمران خان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے جب تک اتحادی ساتھ آنے کا اعلان نہیں کرتے. جہاں تک بات ہے آئینی اور قانونی, وہ ان کے پاس بہت آپشنز ہیں. سپریم کورٹ پر چلے گئے ہیں, سپریم کورٹ معاملہ ہے, فیصلے وہاں پر ہوں گے. اس کے علاوہ ان کے پاس کیا آپشنز ہیں وہ سارے ہوں گے. اور ساتھ ہی عمران خان صاحب نے الیکشن میں جانے کے لیے بھی تیاری شروع کر دی ہے. جو کہ ٹیم ہے جو پنجاب میں ٹکٹوں کے حوالے سے اس کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے کہ کون کون ہیں جو جا رہے ہیں. تو یہ الیکشن میں جانے کا سلسلہ کیا ہے؟ وزیر اعظم اب اسمبلی تو توڑ نہیں سکتے, اور اگر تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے تو آبویس ہے کہ یہ 10-12 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں, یہ مل کے گورنمنٹ جو ہے وہ بنائیں گی. اور چودھری صاحب جو ہیں وہ چودھری پرویز الہی کی اگر بات کریں تو وہ تو کہہ چکے ہیں کہ 1.5 سال کے لیے سیٹ اپ آئے گا اگر اس طرح کو آیا تو. جو خبریں ہیں اس میں کیا ہو سکتا ہے, چلیں ہم مان لیتے ہیں عدم اعتماد کامیاب ہو گئی, ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ بھی مان لیتے ہیں کہ ووٹ بھی ان کے ڈل گئے. سپریم کورٹ کہہ دیتی کہ جن کو ووٹ ڈالنے دیں, ٹھیک ہے, جو یہ ہیں پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, باغی لوگ ہیں, وہ ووٹ ڈال دیتے ہیں, عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے. عمران خان وزیر اعظم نہیں رہتے. صدر کہتا ہے آرٹیکل 94 کے تحت پرائم منسٹر عمران خان کو کہ آپ جب تک آپ کا جانشین نہیں آ جاتا, جب تک نیا وزیر اعظم آ جاتا, آپ کنٹینیو کریں. اس دوران کیا ہوتا ہے کہ اسپیکر جو ہے وہ ریفرنس بھیج دیتا ہے الیکشن کمیشن کو, ٹھیک ہے, کہ جی ان کا فیصلہ کریں, انہوں نے جو ہے ڈیفیکشن کلاز کے اوپر وہ کیا ہے. اور ساتھ ہی اسپیکر یہ کہتا ہے کہ جب تک ڈیفیکشن کلاز کے اوپر الیکشن کمیشن فیصلہ نہیں کر لیتا میں نئے وزیر اعظم کا انتخاب نہیں کروانے لگا. اچھا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے, وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اس کے بعد یہ معاملہ آ جانے سپریم کورٹ میں. اگر ڈیفیکشن کلاز لگ جاتی ہے ان کے اوپر اور وہ 20-22 بندے جو یہ کلیم کری اپوزیشن کے ہمارے ساتھ ہیں وہ فارغ ہو جاتے ہیں, تو 172 کہاں سے پوری کریں گے؟ تو ابھی کیا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ اب 1.5 سال کو نہیں دیکھ رہے, شاید وہ 1-1.5-2 مہینے کی گیم ہے اس کے لیے فائٹ کر رہے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ میرا انالیسز ہے, انفارمیشن تھوڑی سی ہے, اس کے ساتھ میرا انالیسز ہے کہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جس پیک پہ پاکستانی سیاست چلی گئی ہے, ٹھیک ہے, لوگوں کے اندر جو اس وقت ایک غم و غصہ ہے, جو صورتحال ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت وہ اس کو کیش کرا سکتے ہیں. لوگوں میں غم و غصہ ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں کیسے پیسے دے کے ضمیر خریدے گئے ہیں, کیسے اگر عدالتیں بھی کچھ نہیں کرتی تو لوگ کہیں گے عدالتوں نے بھی کچھ نہیں کیا, اداروں نے بھی کچھ نہیں کیا. تو اس موقع پہ ایک چیز گیم چینجر ہو سکتی ہے, اور وہ یہ ہو سکتی ہے کہ پاکستان کے ادارے اس بات کو دیکھیں. بالکل ٹھیک ہے, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے آپ بیٹھ رہیں گے, پیسہ چل رہا ہے, ضمیر خریدے جا رہے ہیں. اور میرا تو سمپل کیس ہے کہ آج یہ جتنے پیسے لگا کے اس حکومت کو گرا رہے ہیں, کل کو کوئی اور ملک سے زیادہ پیسے لگا کے حکومت گرا دے گا. بالکل ٹھیک ہے. چلے میں ایک نقطے کی طرف واپس آتا ہوں کہ اگر حکومت چلی جاتی ہے یا حکومت رہ جاتی ہے, نہیں جاتی تو obvious ہے عمران خان جیت جاتے ہیں. اپوزیشن کے لیے یہ بہت بڑی شکست ہوگی, بلکہ 2023 کا جو الیکشن ہے وہ واضح ہو جائے گا کہ خان صاحب جو ہیں وہ دوبارہ آئیں گے. اگر خان صاحب جو ہیں وہ بالفرض حکومت چلی جاتی ہے, خان صاحب فارغ ہو جاتے ہیں, اپوزیشن بینچز پہ آگے بیٹھ جاتے ہیں یا آگے فردر جو بھی پروسیجر چلتا ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ جو تماشا عوام نے دیکھا ہے یہ پچھلے 10 دن کے اندر, جو تماشا لوگوں نے دیکھ لیا ہے, خان صاحب کا جو گراف تھا, جو پاپولیرٹی کا گراف تھا, یعنی مظفر گڑھ جیسی جگہ پہ وہ تذکرہ ہم کر لیتے ہیں جو وہاں کے باسط بخاری صاحب ہیں, وہ آزاد جیت کے آئے تھے, آج ان کی کانسٹیٹوئنسی کے اندر بھی لوگ جو ہیں وہ باہر نکلے ہوتے اور ہزاروں کی تعداد میں تھے. تو یہ پاپولیرٹی کی جو گیم ہے یہ وزیر اعظم عمران خان کے حق میں نہیں جا رہی, یعنی پی ایم کے لیے ون ون سچویشن نہیں بنتی دکھ رہی ہے. دونوں صورتوں میں ون ون سچویشن ہے نا. اس موقع پہ الیکشن ہوتا ہے تو بھی ان کو فائدہ ہے, اور اگر یہ ہوتا ہے کہ اس موقع کے اوپر یہ ہو کہ الیکشن کی طرف جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ نہیں جاتے اور اسمبلی میں حکومت بنا لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر وہ حکومت بنا لیتے ہیں تو کیا حکومت وہ چلا پائیں گی 12 جماعتیں؟ نہیں چلا پائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. ان کے پاس کوئی لائے عمل ہے مہنگائی ختم کرنے کا؟ کچھ بھی نہیں ہے. خارجہ پالیسی پہ جو ان کا پلان ہے وہ تو پاکستانی کے گھروں کا گھیراؤ کریں گے, جو یہ امریکہ کے ترجمان بنے ہوئے ہیں, یورپی یونین کے ترجمان بنے ہوئے ہیں, تو ان سے حکومت نہیں چل پانی, مہنگائی ان سے کنٹرول نہیں ہونی. یہ صرف اور صرف آ رہے ہیں, جو کہ عامر متین صاحب سے میں اتفاق کرتا ہوں, اس پہ میں الگ سے بات بھی کروں گا, جو ان کے انکشافات ہیں, یہ حکومت سے اس لیے بنائیں گے تاکہ یہ نیب ختم کر دیں, یہ جو ہے وہ اپنے کیسز بند کروا لیں, ججز کو پریشرائز کر کے ان کے اوپر دباؤ ڈال کے, اور یہ جو ہے وہ اپنے کیسز بند کروائیں اور ججز کو دباؤ ڈال کے دھمکیاں دے کے فیور لیں. اور ساتھ ہی پھر یہ کریں گے کہ اس سب کے ساتھ یہ کریں گے کہ اپنے ایک کوشش کریں گے کہ IMF یا کسی سے
کوئی تگڑے قرضے لیں, تگڑے قرضے لے کے اور پھر یہ ساتھ ہی یہ کریں گے کہ لوٹ مار کر کے اور پھر یہ کہیں گے آپ الیکشن میں آ جاؤ. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ ہے ان کا پلان. ٹھیک ہے جی, یہ ہے جی ان کا پلان. یہ ساری گفتگو آپ نے سنی صدیق جان صاحب کی زبانی. انٹل دا نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.